मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। किड्स अशूरा मुहर्रम 4th मजलिस आज 4 मुहर्रम की चौथी मजलिस लेकर बच्चों ने फर्श अज़ा बिछाया है। आज वो हदिया पेश करेंगे सानिया ज़हरा बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा की खिदमत। हस्ब मामूल मजलिस की इब्तिदा कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत से होगी और तिलावत और दुआ इमाम ज़माना के लिए छोटा सा बच्चा है, उसने अपना हदिया बनाया है। पेश कर रहे हैं अली अकबर नक़वी। तिलावत कलाम पाक और दुआ इमाम ज़माना के साथ अली अकबर नक़वी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم أما كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى الله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وناصرا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك ونمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعجل فرجهم। हदीस है जनाब ज़ैनब सलाम अलैहा की आज मजलिस है चौथी मुहर्रम की कि ख़वातीन ने माओं ने क्या किरदार अदा किया था। बीबी ज़ैनब का नाम वो ज़ैनब है कि सोचते ही दिल भी कांप जाता है और इंसान सोचता रहता है कि क्या इतनी बहादुर ख़ातून भी कोई होगी। तरह इंसानी में मुझे तो नहीं मिलती कोई इतनी बहादुर ख़ातून होगी, इतनी साबर ख़ातून होगी, इतनी मज़बूत ख़ातून होगी। और न सिर्फ़ करबला बल्कि कूफा शाम फ़तह करने वाली भी होगी और एक इनकलाब लाने वाली भी होंगी। हम मजलिस को आगे बढ़ाएंगे बीबी के नाम के साथ, बीबी को सलाम करते हुए। मेरे पास सलाम के लिए इस वक्त मौजूद हैं अरीबा काज़मी और उनके साथ हैं उनकी दोस्त बुशरा काज़मी। अरीबा काज़मी और बुशरा काज़मी पेश करेंगी हदिया सलाम शहज़ादी ज़ैनब सलाम अलैहा की खिदमत में। अरीबा काज़मी और बुशरा काज़मी। से देती रही सदा सत्तर कदम का फासला भाई बहन में था। जालिम मेरे हुसैन के सीने पे था सवार, गिन गिन के कर रहा था वो प्यासे गले पे वार, हंसता था बार बार लई मेरे बैल पर, खंजर चला रहा था मेरे से देख कर, सामने मेरे भाई का सर कटा, सत्तर कदम का फासला भाई बहन में था। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन वअज्जिल फरजहुम। शहज़ादी ज़ैनब सलाम अलैहा की हस्ती वो हस्ती है जिसे सानिया ज़हरा भी कहा जाता है। कि वो मज़लूम हस्ती भी है और सबसे ज़्यादा बहादुर ख़ातून भी है। मज़लूम इसलिए कि वो अपने बचपन से मसाइब को देखते आई हैं। वो अपने बचपन से कभी अपनी मादर गिरामी का इस दुनिया से जाना, कभी अपने बाबा का इस दुनिया से जाना, अपने भाई हसन का इस दुनिया से जाना, और फिर मौला हुसैन का अपने सामने
गला कटते हुए देखना, शाम गरीबा में सबको संभालना, अपने भाई अब्बास का जनाजा देखना, शहज़ादा अली अकबर का, शहज़ादा कासिम का और अपने दोनों लख्ते जिगर उन्होंने मोहम्मद का क़ुरबानियों को देखना, उनको पेश करना और इसके साथ ही शाम गरीबा में सरदारी का संभालना। हदीस के लिए मैं बुलाऊंगी, इस वक्त मेरे पास मौजूद हैं वानिया काज़मी। बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा की खिदमत में अपना हदिया पेश करेंगी। वानिया काज़मी, चौथे मुहर्रम की चौथी हदीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अह्लिल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व मुहम्मद वजफ़र। हुसैन बन के ज़माने पे छा गई ज़ैनब, हुसैन बन के ज़माने पे छा गई ज़ैनब, ज़बान कैद से कूफा हिला गई ज़ैनब। कदम कदम पे जलाकर हुसैनियत के चिराग, कदम कदम पे जलाकर हुसैनियत के चिराग, दिए यजीद को सारे बुझा गई ज़ैनब। कसम खुदा की ये आसान फ़कत ज़हरा का है, कसम खुदा की ये आसान फ़कत ज़हरा का है, हमें हुसैन का मातम सिखा गई ज़ैनब। सलावत अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वजफ़र। ज़ैनब नाम है अली की जीनत का। यूं तो दुनिया में बहुत सी बेटियां पैदा हुईं, लेकिन जो बाप की जीनत कहलाए वो फ़कत बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा हैं। जनाब ज़ैनब मौला हुसैन से छोटी थी, लेकिन मौला का ख्याल इस तरह रखती थी जैसे कोई माँ अपने बच्चे का ख्याल रखती है। और जब बीबी फ़ातिमा इस दुनिया से रुखसत हुई तो बीबी साई की तरह भाई के पास रहती, यहाँ तक जब आपकी शादी का मौका आया और मौला अली ने जनाब ज़ैनब से उनकी रज़ा पूछी तो बीबी ने फरमाया, बाबा मैं भाई हुसैन को देखे बगैर नहीं रह सकती। मौला ने इस बात का ख्याल रखते हुए बीबी के निकाह में ये बात शामिल करवाई। खैर के हर रोज़ ज़ैनब अपने भाई से मिलने आया करेगी और जब हुसैन इराक़ के सफ़र पर जाए तो ज़ैनब अपने भाई हुसैन के साथ जाएगी। जनाब ज़ैनब आलिमा गैर मुअल्लिमा हैं। आपका एक लक़ब सानिया ज़हरा भी है। जनाब ज़ैनब मदीने से करबला आईं और पर्दे में रहीं, लेकिन मौला की शहादत के बाद ये बीबी कभी अब्बास बनकर शाम गरीबा में पहरा देती हुई नजर आईं और कभी जलते खैमे से वक़्त के इमाम मौला सज्जाद को बचा कर लाईं। शराबी के दरबार में मौला अली की आवाज़ में खुतबा देती भी नजर आएंगी। ज़ैनब असूल दीन की तरह बाअसूल थी, ज़ैनब असूल दीन की तरह बाअसूल थी, नाना के शहर में थी तो बिल्कुल रसूल थी। भाई के साथ सारे सफ़र में बतूल थी, भाई के साथ सारे सफ़र में बतूल थी, दरबार में अली का मुजस्सम नज़ूल थी। ज़ैनब कहीं हुसैन तो कहीं हसन बनी, ज़ैनब कहीं हुसैन तो कहीं हसन बनी, ज़ैनब का एक तन था मगर पंचतन बनी। जब इमाम हुसैन को शहीद कर जा रहा था तो बीबी ने कहा, खेमे से बाहर आकर सवाल किया कि आप ही मेरे भाई हुसैन हैं? तो मौला ने यह नहीं कहा कि मैं ही हुसैन हूँ, बल्कि फरमाया, ज़ैनब खेमे में वापस चली जाओ, अभी जब शिमर आएगा और मेरे सर से उमामा उतारेगा, मेरे सर के बालों में हाथ डालेगा तो तुमसे बर्दाश्त नहीं होगा। ये वो पाक बीवी हैं जिन्होंने अपने दोनों बेटे मौला हुसैन पर सदका कर दिए। बीबी हर शहीद करबला का मरसिया करती नज़र आएंगी, लेकिन अपने बेटों का मातम ना किया। जब जिंदान से रिहाई मिली और शोदा के सर आने लगे, तमाम बीबियां आगे भर भर कर सर लेने लगी। इतने में दो छोटे से सर भी आए, जिनको देखकर बीबियां खामोश होकर ज़ैनब को देखने लगी। लेकिन बीबी ज़ैनब ने इन सरों को देखकर फरमाया कि मैं अली की बेटी हूँ, सदका देकर वापस नहीं लेती।
جب یہ لوٹا ہوا قافلہ مدینہ پہنچا اور بی بی نانا کے روضے کی زیارت کے لیے گئی تو آپ نے بلند آواز میں گریہ کرنا شروع کیا. نانا، میں 70 قدم کے فاصلے سے دیکھ رہی تھی جب شمر نے کنجر چلائی. نانا، میں کہتی رہی، چکیاں پیس کے پالا ہے حسین کو، چکیاں پیس کے پالا ہے حسین کو، نہ مار اے ظالم بڑا پیاسا ہے حسین. نانا، میں فریاد کرتی رہی کہ کیا تم میں سے کوئی بھی مسلمان نہیں ہے جو نبی کے نواسے کو بچائے، لیکن کسی نے نہ مدد کی. اس کے بعد بی بی جناب سیدہ کی قبر پہ آئے اور ایک خون آلود کرتا قبر پہ ڈال دیا. اچانک قبر ہلنے لگی. بی بی زینب نے گریہ کیا کہ اماں، آپ برداشت نہیں ہو رہا، میں نے تو لاشیں پامال ہوتے ہوئے دیکھا ہے. ایک وقت وہ بھی آیا جب بی بی اپنے گھر آئیں اور گھر میں 2 چھوٹے چھوٹے سے جانماز بچھے ہوئے. بی بی سے رہا نہیں گیا اور ان جانماز کو گلوں سے لگا کر خوب رونے لگی. امام، اتنے میں عبداللہ ابن جعفر گھر آئے اور دیکھا کہ کوئی بی بی زمین پہ بیٹھی رو رہی ہیں تو آپ نے فرمایا، اے بی بی، میرے گھر میں کوئی خاتون نہیں، آپ ادھر سے چلی جائیں. یہ سن کر بی بی زینب نے اپنے ہاتھ کو سر پر رکھ کر کہا، اے عبداللہ، پہچانا نہیں؟ میں زینب ہوں، میرے اونر محمد مارے گئے. نہ جانے عبداللہ نے کیا دیکھا کہ آپ زمین پہ گر گئے. بی بی نے سوال کیا، اے عبداللہ، بیٹوں کی شہادت برداشت نہیں ہو رہی؟ آپ نے جواب دیا، نہیں زینب، میرے بیٹے حسین پہ قربان، اور اگر میں بھی کربلا میں ہوتا تو پھر میں بھی قربان ہو جاتا. آپ مجھے یہ بتائیں، یہ آپ کے ہاتھ پہ کس چیز کی نشانی ہے؟ بی بی نے کہا، اے عبداللہ، ہاتھوں میں رسیاں، شرابی کا دربار، کوفہ اور شام کا بازار، باغیوں کے نعرے، ہاتھوں میں پتھر. ہم پر اتنے پتھر برسے کہ علی کی بیٹیاں جہاں سے گزرتی زمین ہمارے خون سے سرخ ہو جاتی. لعنت اللہ علی القوم الظالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ محمد وعجل فرجہ. بیٹا، آپ لوگوں نے شہزادی کے بارے میں باتیں سنی. شہزادی کتنی بہادر تھی، شہزادی جتنی مظلوم تھی، جتنی صابر تھی، جتنے مصائب کا انہوں نے سامنا کیا، وہ اتنی ہی زیادہ بہادر بھی تھی. پوری یزیدی فوج کے سامنے یتیم بچوں کو سنبھالے ہوئے، لوٹے پٹے قافلے کو سنبھالے ہوئے، خطبے دیتے ہوئے وہ کس طرح دربار تک پہنچی اور کس طرح دربار میں کھڑے ہو کے خطبہ سنا کر یزید کو اس کا اصلی چہرہ دکھا دیا. اس بارے میں مزید بات کرنے کے لیے ہم گزارش کریں گے سسٹر شان زہرا سے ہمارے پاس موجود ہیں. سسٹر شان، پلیز آپ بچوں کو بتائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. تمام تعریفیں اس پروردگار عالم کے لیے جو رحمان الرحیم ہے، اور درود و سلام محمد و آل محمد کے لیے. آج اس عزاداری کے مجلس میں جس ٹاپک کو ہم لے کر آئے ہیں، یا جو بچے عقیدہ نذرانہ پیش کر رہے ہیں، وہ اس شہزادی کے بارے میں. جب یہ بی بی پیدا ہوتی ہیں تو کم سنی میں انہوں نے خود اپنے سر سے اپنے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سایہ اٹھتے ہوئے دیکھا، اور اس کے بعد انہوں نے کیا دیکھا کہ ادھر نانا کا سایہ کیا سر سے اٹھا کہ ان کے گھر میں تو جیسے ایک قیامت آ گئی کہ کس طرح سے لوگ، جناب زینب سلام اللہ علیہ کمسنی میں کیا دیکھ رہی ہیں کہ لوگ ان کے گھر میں دروازے کے آگے آگ لے کر آ گئے ہیں، اور ان کے گھر کے دروازے میں کہ جن کے پیچھے ان کی ماں بی بی فاطمہ الزہرا موجود ہیں، اور وہ لوگوں کو منع کر رہی ہیں، روک رہی ہیں، لیکن لوگ رک نہیں رہے اور ان کے گھر کے دروازے پر آگ لگا دی گئی. اور انہوں نے کس طرح سے دیکھا؟ انہوں نے دیکھا کہ ان کی ماں کے اوپر جلتا ہوا دروازہ گرا، اور اس طرح سے وہ بچی پروان چڑھ رہی ہے کہ کس طرح انہوں نے اپنی ماں پر ہوتے ہوئے ظلم دیکھے. اور ذرا یہ بچی بڑی ہوتی ہے تو انہوں نے کس طرح سے اپنے بھائی
اپنے بھائی امام حسن علیہ السلام کو دیکھا کہ جب ان کی شہادت ہوتی ہے تو کس طرح سے کہ جب ان کی میت، ان کا جنازہ گھر سے نکلتا ہے تو یہ وہی لوگ ہیں کہ کس طرح سے ان کے بھائی کے جنازے پر تیر برساتے ہیں، اور ان کے بھائی کا جنازہ خود جناب زینب دیکھ رہی ہیں کہ کیا کبھی کسی کا جنازہ اس حالت میں آتا ہے کہ اس کے جنازے پر تیر ہیں۔ یہی بی بی زینب ہے کہ انہوں نے اپنے بابا کو کس طرح سے کوفے کی مسجد میں ان کے سر پر ضربت لگی اور جناب زینب نے ہی دیکھا، وہ انہی کی میں کہہ سکتی ہوں کہ جناب زینب ایک ایثار اور ایک قربانی کا وہ نام ہے کہ جنہوں نے پیدا ہوتے ہی صرف اپنے سر پر نہ صرف مصیبتوں کا پہاڑ دیکھے، اور جب یہ بی بی بڑی ہوئیں اور جب ان کی شادی ہوتی ہے جناب عبداللہ سے، اور ان کے بچے جناب اونا محمد، اور اس طرح سے 28 رجب کا وہ دن آتا ہے کہ جب بھائی کو مدینہ چھوڑنا پڑتا ہے، تو یہی بی بی جناب زینب اپنے بھائی کے ہمراہ بالکل اس طرح سے ساتھ ساتھ ہر سفر میں، ہر مشکل میں اپنے بھائی کے ساتھ ساتھ کربلا پہنچتی ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرجہ۔ شہزادی کی خدمت میں ہمارا سلام ہو، ہم سب کو ان کو زیارت نصیب ہو اور ان کے پیروی کرنے کی توفیق خدا تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے۔ ہدیے کے طور پر نوحہ پیش کرنے کے لیے میرے پاس اس وقت موجود ہے سید محمد علی، جو بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی خدمت میں اپنا ہدیہ نوحے کے طور پر پیش کریں گے۔ سید محمد علی بہت ہی اچھا پڑھتے ہیں، بڑی محبت اور عقیدت سے انہوں نے بھی امام علی مقام کے حضور، ان کے انصار کے حضور، ان کے خاندان نبوت اہل بیت اطہار اسلام کے حضور میں اپنا ہدیہ تیار کیا ہے۔ سید محمد علی۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرجہ۔ ناظرین، آج آپ نے ہماری چوتھی مجلس سنی جو کہ شرح محرم کی طرف سے آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے۔ بچے فرش عزا بچھاتے ہیں۔ خدا تعالیٰ ان بچوں کو، تمام مومنین مومنات کو بی بی سلام اللہ علیہ کی چادر کے سائے کے تلے رکھے، امام زمانہ اسلام کی مدد و نصرت ان کے شامل حال رہے۔ ہم حسینیت کے لیے اپنا جو کر سکتے ہیں چھوٹی چھوٹی کوششیں جو بھی کر سکتے ہیں ہم اپنا رول پلے کریں۔
خدا تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، الہی آمین۔ انشاءاللہ کل 5ویں محرم کے مجلس کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے لبیک یا حسین۔ چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا، چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا۔